करेंगे। अरे वो करने से पहले तू दुनिया से चले गया तो सुन्नत तो अमल कर भाई। सोचेंगे, देखेंगे, वो देखने से पहले, सोचने से पहले अल्लाह तुझे दुनिया से उठा लिया तो एक बीड़ी छोड़ने होता नहीं हमारे नौजवान को, एक गुटखा खाना छोड़ने नहीं होता हमारे नौजवान को, एक सिगरेट, ये पान, ये जो भी नशेली चीजें हैं ये छोड़ो भाई। नहीं मौलवी साहब, एक कीच एक बार छोड़ा तो टेंशन आ जाता मौलवी साहब, बीपी बढ़ जाती, माइंड काम करता नहीं। 20-20 घुटके खातू, 10 घुटके, 5 घुटके, 4 घुटके, एक महीना ऐसा कम कर ले आना पड़ता मौलवी साहब। एक कीच एक बार छोड़ा तो फिट्स की बीमारी उठको ऐंटलक मरको जा। तुम देखो अच्छा, मरता मरको जा, ऐंटलक मरता मरको जा, अल्लाह तुझे जन्नत तो भी देता। आप लोग 3 इमामों का इनकार करके एक इमाम की बात मान के अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात कह सकते हैं, तो हम लोग 4 इमामों का इनकार करके इमामों के इमाम नबी आखिरुज़्ज़मा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की पैरवी करके उनकी इताअत और इत्तिबा करके हम क्यों से जन्नत में नहीं जा सकते? अल्लाह के नबी ने कहा, क्या तुमको मालूम है मैं जूते क्यों निकाला? नहीं पता, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जाने। मेरे जूते के एड़ी में जरी गंदगी लगी थी जिसकी इत्तला अल्लाह ने जिब्राइल के जरिए दिया, सो मैंने निकाल दिया। अल्लाह के नबी वो हमको नहीं मालूम, आप किए सो हम किए, आप निकाले सो हम निकाले। वो क्या, कई को, क्यों, किधर, ये ठिकरना हमारा मसला नहीं, हम ऐसा पूछते भी नहीं। जैसा आप करेंगे वैसा हम करेंगे, बस इसे कहते हैं इत्तिबा, इसे कहते हैं इताअत। इन्नल हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिहि व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा व ख़लक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहा अल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाहा व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युति'िल्लाहा व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वातिउल्लाह वातिउर रसूल वहज़रू फ़इन तवल्लैतुम फ़अलमू अन्नमा रसूलनल बलागुल मुबीन। वक़ाल अल्लाहु तआला फ़ी मौज़िन आख़र वमन युति'िर रसूल फ़क़द अता अल्लाह। वक़ाल अल्लाहु तआला फ़ी मौज़िन आख़र फ़लयहज़रिल लज़ीना युख़ालिफ़ूना अन अम्रिही अन तुसीबहुम फ़ितनतुन औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अुनी व ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा ज़य्यिन्ना बिज़ीनतिल ईमान वजअलना हुदातम मुहतदीन। सुब्हानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। दीनी और इस्लामी भाइयों, मेरे आवाज़ को सुनने वाली पर्दानशी मेरी माँ और बहनों, आपके सामने इत्तिबाए सुन्नत वाजिब है। नबी की सीरत में इत्तिबाए रसूल क्या होता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत से इन्हिराफ करने वालों का अंजाम क्या होता है, इस उन्वान पर कुरान और हदीस की रोशनी में लबकुशाई करने के लिए खड़ा हूँ। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद के अंदर बेशुमार मुकामात पर यह वाज़ेह ऐलान कर दिया कि जो शरीयत मैंने मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देकर रवाना किया है, इसकी इत्तिबा तुम पर कितनी ज़रूरी और वाजिब है। इसको मानने वाले,
اس کی اتباع کرنے والے، اس پر چلنے والے گویا اللہ کی اطاعت اور اللہ رب العالمین کے راہ کی اتباع کرنے والے ہیں، اور ان سے روگردانی کرنے والے، منہ پھیرنے والے، راہ فرار اختیار کرنے والے، یہ کیسے کافر ہیں اور کیسے ان لوگوں کا انجام بھیانک ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس بات کا کئی جگہ پر وضاحت فرمایا۔ سورہ مائدہ کی 92 نمبر آیت 92 نمبر آیت میں اللہ کہتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ، اے لوگو اللہ کی اطاعت کرنا، اللہ کے رسول کی اطاعت کرنا۔ وَاحْذَرُوا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا رَسُولُنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے، روگردانی کرنے سے بچو۔ جو شخص تم میں سے منہ پھیر لے گا، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے منہ موڑ لے گا، یہ جان لو میرا رسول واضح طور پر اللہ کے احکامات تم تک پہنچانے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران کی دوسری جگہ 31ویں آیت میں فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے میرے نبی آپ کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو میری اتباع کرو، میری پیروی کرو، اللہ تم سے نہ صرف محبت کرے گا، یغفر لکم ذنوبکم، تمہارے گناہ معاف کر دے گا، واللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ معاف کرنے والا اور بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ اس آیت سے پتہ یہ چلا اللہ کی محبت نبی کی اطاعت میں محظور ہے، اللہ کی محبت نبی کی اتباع میں پوشیدہ ہے۔ اگر کوئی شخص نبی کی مخالفت کرے، نبی کی سنتوں کی مخالفت کرے اور وہ اللہ سے محبت کرنے کا دعویٰ کرے، یقیناً وہ اللہ کا ہے نہ اللہ اس کا ہے، وہ اللہ کا دشمن ہے جو نبی کا دشمن ہے۔ سورہ نساء کی 80 نمبر آیت میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جو رسول کی اطاعت کرے گا، جو رسول کی پیروی کرے گا، جو رسول کی راہ کی اتباع کرے گا، گویا وہ اللہ کی اتباع کرے گا، گویا وہ اللہ کی اطاعت کرے گا۔ میرے نبی کی سیرت، میرے نبی کی زندگی، میرے نبی کا نمونہ اللہ نے اپنی اطاعت کے موافق بتایا۔ جو میرے نبی کی بات مانے گا گویا وہ اللہ کی بات مانے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، میرا نبی اپنی جانب سے کچھ نہیں کہتا مگر وحی الہی کے جانب سے، ہر بات وہ اللہ کی جانب سے کرتا ہے۔ جو اللہ کی نبی کی بات مانا گویا اس نے اللہ کی بات مان لیا۔ سورہ محمد 33 نمبر آیت 33 نمبر آیت میں اللہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو۔ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں ذرہ برابر کمی پیشی نہ کرو۔ وَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ، اللہ نے کہہ دیا یاد رکھو اللہ کی اطاعت، اللہ کے رسول کی اطاعت میں ذرہ برابر کمی پیشی کرو گے اللہ تمہارے سارے اعمال کو برباد کر کے رکھ دے گا۔ کوئی اللہ کی اطاعت کرے نبی کی اطاعت نہ کرے، کوئی صرف نبی کی اطاعت کرے اللہ کی اطاعت نہ کرے، اللہ کہتا ہے مکمل اس کے اعمال کو برباد کر کے ہم رکھ دیں گے۔ لازم و ملزوم ہیں یہ دو چیزیں، اللہ کی اطاعت۔ اللہ تبارک و تعالی سورہ نساء کی 59ویں آیت میں بیان فرمایا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ،
अगर तुमको दीन पर चलने के मामले में जर्रा बराबर कमी पेशी हो जाए, डाउट आ जाए, कंफ्यूजन आ जाए, तुम कुरान की जानिब लौटो, हदीस की जानिब लौटो। एक आलिम कहता है ऐसा करो, दूसरा आलिम कहता है वैसा करो। एक मौलवी कहता है रजब का महीना है, रजब के कुंडे मनाना चाहिए। दूसरा आलिम कहता है रजब के महीने में कोई कुंडे, कोई झंडे नहीं मनाए जाएंगे। अब पब्लिक करे तो क्या करे, अवाम क्या करे? एक आलिम कहते हैं रजब का महीना है, इमाम जाफर सादिक के कुंडे मनाए जाएंगे। दूसरे आलिम कहते हैं रजब के महीने में कोई कुंडे, कोई झंडे साबित नहीं करना चाहिए। पब्लिक क्या करे? इधर सुने तो कंफ्यूज, उधर सुने तो कंफ्यूज। मुहर्रम का महीना आ गया, इधर के उलमा कहते हैं मुहर्रम में पंजे बिठाना चाहिए, झंडे उठाना चाहिए, अवाला लगाना चाहिए। इधर उलमा कहते हैं कोई ताजिया नहीं बिठेगा, कोई अवाला नहीं लगेगा, कोई आग नहीं सिलगेगी, कोई ढोल पाशा नहीं बजेगा, कोई झंडे नहीं लगेंगे, कोई आग में नहीं कूदेगा। अब पब्लिक करे तो क्या करे भाई? रबीउल आखिर का, रबीउल अव्वल का महीना आ गया। एक उलमा कहते हैं नबी के नाम की विलादत मनाई जाए, नबी के नाम का जुलूस निकाला जाए, मक्के मदीने के कार्टून बनाकर रोडों को ब्लॉक करते हुए बड़े बड़े डीजे बाजे बनाकर जुलूस निकाला जाए। दूसरे उलमा कहते हैं नबी के पैदाइश पर कोई ऐसा जुलूस नहीं निकालना चाहिए, कोई ऐसा कार्टून नहीं बनाना चाहिए, असलाफ से ये साबित ही नहीं है। पब्लिक करे तो क्या करे? एक उलमा कहते हैं ऐसा करो, दूसरे उलमा कहते हैं मत करो। ये पब्लिक क्या करेगी भाई? इधर भी सुने कंफ्यूज, उधर सुने कंफ्यूज। रबीउल आखिर का महीना आ गया। एक उलमा कहते हैं पीराने पीर अब्दुल कादर जिलानी की 11वीं मनाना चाहिए। दूसरे उलमा कहते हैं पीराने पीर हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, कोई अब्दुल कादर जिलानी पीराने पीर नहीं है। बल्कि अब्दुल कादर जिलानी का बकरा भी नहीं कटेगा, हमारे नबी के नाम का बकरा भी नहीं कटेगा। कोई जानवर अल्लाह के सिवा गैरुल्लाह के नाम पर ज़बा नहीं किया जाएगा। अब ये कहते हैं करो, वो कहते हैं मत करो। पब्लिक करे तो क्या करे? कंफ्यूज। शाबान का महीना आया, रजब का आ गया अभी, अब रजब के बाद आएगा शाबान। शाबान के महीने में एक उलमा कहते हैं बड़ों के फातिहा दिलाई जाएगी, बड़ों के रूहें आएंगी, उनके मनपसंद खाने पकाए जाएंगे, उनके अलीदा मलीदा चढ़ाया जाएगा, उनके मलीदे पे फातिहा खानी होगी, ऊद का धुआं डाला जाएगा, उनके खबरों पे जाके फूल चढ़ाकर उनको फातिहा खानी पेश की जाएगी, बड़ों की ऊद डाली जाएगी, बड़ों की फातिहा पेश की जाएगी, उनके रूहों का इस्तकबाल किया जाएगा। दूसरे उलमा कहते हैं कोई रूह एक बार मर गई तो दुनिया में वापस नहीं आती, किसी बड़ों का कोई फातिहा खानी नहीं होगा, किसी रूहों का आने का अकीदा नहीं रखना चाहिए, कोई नन्हे बड़े की ईद नहीं मनाना चाहिए। पब्लिक करे तो क्या करे? एक कहते हैं करो, दूसरे कहते हैं मत करो। पब्लिक कहां जाएगी? साल के 12 महीने में 12 ईदें लोगों ने बना ली। सुन्नत क्या कहती है? हमारे नबी का तरीका क्या कहता है? अल्लाह के नबी की जिंदगी को हम उठा कर देखें। जामे तिर्मिजी की हदीस, अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं वअन अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अय्युहन नास, ऐ मेरे उम्मतियों, ऐ मेरे लोगों, इन्ना अब्दलकुमुल्लाहु बिहिमा, अल्लाह ने तुम्हारे लिए 2 दिन मुंतखब किए हैं, यौमुल ज़ुहा व यौमुल फ़तर। एक ईद उल फितर का दिन, रमजान की ईद का दिन, दूसरा ईद उल ज़ुहा का दिन, बकरी ईद का दिन। ये 2 दिन तुम्हारे लिए अल्लाह ने ईद के दिन बनाए, इसमें खाओ पियो, अल्लाह की नेमतों का शुक्रिया अदा करो। अल्लाह के नबी की हदीस ये बयान करती है, जामे तिर्मिजी की सही दर्जे की हदीस, कि हमने साल भर में तुम्हारे लिए 2 ईदें बनाई हैं, 2 ईदें बनाओ, उसी पर इत्तेफा करो। सहाबा ने 2 ईदें मनाई,
ताबईन ने 2 ईदें मनाई, तबे ताबईन ने 2 ईदें मनाई, खुलाफाए राशिदीन अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी, अली मुर्तजा रजी अल्लाह अन्हुम, अशरे मुबश्शरा, 1,24,000 सहाबाए किराम, उनसे कमोबेश, उनके बाद आने वाले ताबईन, उनके बाद आने वाले तबे ताबईन, मुहद्दिसीन, अइम्मा किराम, इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम अहमद इब्न हंबल, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, इन चारों अइम्मा ने, चारों खलीफाओं ने, 10 अशरे मुबश्शरा सहाबा ने, सारे सहाबा, सारे ताबईन ने अपनी जिंदगी में 2 ईदें मना कर गए। हम क्यों 12 महीने में 12 ईदें मनाते हैं? क्या इसकी दलील है? पब्लिक करे तो क्या करे? एक अवाम है जिनके खानदान से 12 महीने में 12 ईदें चल लेकर आ रही, अब उनके खानदान में आ रही, भाई क्या करेगा बेचारा वो? अरे मौलाना हमारे बाबा करी सो जी, हमारे दादा कर ले कारी जी, हमारे नाना पढ़ना ना लकड़ना ना सकड़ना ना सकड़ दादा पकड़ दादा, वो पीढ़ी दर पीढ़ी गए तो वहां से चलने का रहा, तुम्हें अचानक आ कोई सोब नको करो बोले कैसा जी सुनती हमें, कैसा जी छोड़ती हमें? इधर ये लोग कहते हमारे खानदान से चल लेकर आ रहा है, हमारे बड़ों ने किया है, हम उसी को दीन समझते हैं। 11वीं करना, रजब के कुंडे मनाना, मुहर्रम में झंडे करना, शाबान में बड़ों की ऊदे डालना और ईद मिलाद नबी मनाना और फला फला करना, इसी को हमने इस्लाम समझा है, हम ये करेंगे। इधर अवाम कहती है नहीं, उलमा इकराम ने कुरान हदीस से साबित किया है ये तमाम चीजें कुरान में भी नहीं, हदीस में भी नहीं करना चाहिए। अब अवाम क्या करेगी? कहां जाएगी अवाम? मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, ऐसी कंफ्यूज रखने वाली अवाम के लिए मेरा रब का कुरान यह कहता है, अल्लाह यह कहता है, फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शै, अगर तुम किसी मसले में कंफ्यूज हो जाओ, अगर किसी मसले में तुम फैसला नहीं कर पा रहे हो, आओ कुरान की जानिब, आओ हदीस की जानिब, कुरान की जानिब, अल्लाह की जानिब, नबी की जानिब, हदीस की जानिब। यही 2 चीजें हैं ना मोमिनों के लिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम खुतबा हज्जतुल विदा के मौके पर अपनी उम्मत को बुखारी मुस्नद अहमद की हदीस में यही 2 चीजें हिदायत की नजात का जरिया बनाकर बताकर चले गए। तरक्तु फीकुम अमरैन, ऐ मेरे उम्मतियों 2 चीजें तुम्हारे दरमियान छोड़े जा रहा हूं, जब तक इसे मजबूती से थामोगे दुनिया की कोई ताकत तुम्हें टस से मस नहीं करेगी। एक कुरान है, दूसरा मेरी हदीस है, इसी को मजबूती से थामना, इसी पर अमल करना। अब देखना यह है, बाबा से, दादा से, अम्मा से, नाना से जितने भी ईदां चले कर आ रही, उन ईदों को खुराक के तराजू में रखकर तोला जाए, हदीस के तराजू में रखकर तोला जाए, दूर दूर तक ये ईदां तो क्या, इसके अबवाब भी नजर नहीं आते हमको। इसके अबवाब, अबवाब कहते हैं चैप्टर, नजर नहीं आते। किसी भी हदीस की किताब उठा लो आप, बुखारी, मुस्लिम, तिरमिजी, नसाई, अबू दाऊद, इब्ने माजा, मुस्नद अहमद, मुस्तदरक अल हाकिम, मुसन्निफ इब्ने अबी शैबा, किसी भी हदीस की किताब उठा लो, रमजान की ईद कैसे करना चाहिए, रमजान में रोजे कैसा रखना चाहिए, ईद के दिन कैसा जाना चाहिए, क्या तकबीरात बुलंद करना चाहिए, वापस आते वक्त कौन से रास्ते से आना चाहिए, ईदगाह में कितनी तकबीरों के साथ ईद की नमाज पढ़ना चाहिए, उससे पहले ना कोई सुन्नत, उसके बाद ना कोई सुन्नत, वहां ना अज़ा ना इकामत, कैसे ईद की नमाज अदा करेंगे, कैसे आएंगे, क्या करेंगे, पूरा तरीका हर हदीस की किताब में आपको मिलेगा। किसी भी हदीस का चैप्टर उठाइए, बकरीद की ईद, बकरा कैसा लाया जाएगा, ऊंट में कितने हिस्से, गाय में कितने हिस्से, बकरे में क्या ऐब होए तो वो कुर्बानी के लायक नहीं होगा, बकरा किसकी जानिब से कुर्बानी करना चाहिए, कैसा बकरा कुर्बानी के लायक का है, बकरीद ईद कैसे मनाएंगे, वो पूरा चैप्टर आपको हदीस में मिल जाएगा। रमजान का चैप्टर, बकरीद का चैप्टर किसी भी हदीस की किताब में आपको मिल जाएगा। अब ये छोड़ो, वो चीजें पकड़ो जो बाबा से चल लेकर आ रही, अम्मा से चल लेकर आ रही, नाना दादा से चल लेकर आ रही, अब उठाओ दिखाओ हदीस के अंदर मिलादुन नबी का बाब, रजब के कुंडिया का बाब, मुहर्रम के झंडिया का बाब, शाबान में ऊद मलीदे का बाब, फला मिलादुन नबी का बाब, फला 11वीं का बाब, फला पीराने पीर का बाब, बताओ। नहीं बता सकते।
حدیث میں ہے ہی نہیں، نہ اس کا باب ملے گا، نہ ابواب ملے گا، نہ کتاب ملے گا، نہ چیپٹر ملے گا. کیوں نہیں ملے گا؟ اس لیے کہ سلف صالحین کے زمانے میں یہ تھیچ نہیں، یہ اس زمانے میں تھیچ نہیں، تو نہیں آئے گا. جب نہیں آئے گا تو اسلام نہیں بنا. اللہ یہی کہتا ہے اگر میرے بندو تم کو کسی مسئلے میں عمل کرنے میں کنفیوژن آ جائے، تم آؤ قرآن کی جانب، تم آؤ حدیث کی جانب، پرکھ پرکھ کر اس میں دیکھو، کھول کھول کر اس میں دیکھو کیا اس میں ہے. اگر ہے تو ضرور عمل کرو، نہیں ہے تو اسے چھوڑ دو. چاہے اس عمل کو تمہارے پورے پیڑھی در پیڑھی خاندان والے کیوں نہ کرتے ہوں، ساری دنیا والے اس پر عمل کیوں نہ کرتے ہوں، اگر وہ بات قرآن حدیث میں نہیں ہے اس بات کو دیوار پر مارو، اس کی کوئی ویلیو اسلام کے اندر نہیں ہے. بخاری کی روایت، اللہ کے نبی نے فرمایا من احدث فی امرنا، جو کوئی بھی ایسا کام، نیا کام اسلام میں کرے گا، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ، جسے ہم نے نہیں کیا، جسے کرنے کا آرڈر ہم نے نہیں دیا، فہو رد، اس عمل کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن منہ پر مار کر رد کر دیا جائے گا، نکال کر پھینک دیا جائے گا. من عمل عملا لیس علیہ امرنا، جو کوئی ایسا کام کرے گا جس کام کے کرنے کا آرڈر ہم نے نہیں دیا، فہو رد، اس عمل کو رد کیا جائے گا، اس کے منہ پر مار دیا جائے گا. اب لوگوں نے بہت سارے حدیثیں گھڑ لی، بنا لی، شعبان کی فضیلت میں حدیثیں، محرم کے حدیثوں فضیلت میں حدیثیں، رجب کے کنڈوں کے اوپر حدیثیں. اللہ اکبر. اللہ کے نبی بیان فرماتے من کذب علی متعمدا، جس نے جان بوجھ کر مجھ پر جھوٹی حدیث کو گھڑا، جس نے جان بوجھ کر اپنے باپ دادا کے طریقے کو سنت بنا کر مجھ پر لا کر تھوپ دیا، اسے نبی نے حدیث بیان کیا، اسے نبی نے عمل کیا، ایسی بات کا نبی نے آرڈر دیا جبکہ اس بات کا ہم سے کوئی تعلق نہیں، اس عمل کا ہم سے کوئی لینا دینا نہیں، جس نے ہمارے اوپر جھوٹ باندھا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے، اللہ کے نبی بیان فرماتے فقد بوع مقعدہ من النار، اسے چاہیے اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر بنا لے. جس نے ہم پر جھوٹ گڑا اور یہ کہا، یہ اللہ نے کہا، یہ اللہ کے رسول نے کہا، یہ حدیث میں ہے، جبکہ حدیث میں ہے ہی نہیں وہ بات، من گھڑت بات، موضوع بات، اپنی جانب سے گھڑا ہوا جھوٹا واقعہ. اگر کوئی ایسے واقعے کو لا کر اسلام بنا کر پیش کرے، حدیث رسول کا نام دے دے، مجھ پر جھوٹ بیان کرے، اسے خبردار، اس کا ٹھکانہ جہنم میں اسے بنا لینا چاہیے. جھوٹی حدیث گھڑنے والوں، جھوٹا اسلام لوگوں کے سامنے پیش کرنے والوں، قیامت کے دن دودھ کا دودھ، پانی کا پانی تمہارا ہو جائے گا. یاد رکھنا، اللہ یہ نہیں کہے گا او اہل حدیثوں کہاں ہو، آ جاؤ جنت تمہارے لیے کھلی ہے. اللہ نام لے کر کسی کو نہیں پکارے گا. حنفیوں آ جاؤ، تبلیغیوں آ جاؤ، دیوبندیوں آ جاؤ، بریلیوں آ جاؤ، شافیوں آ جاؤ، مالکیوں آ جاؤ، کسی کا نام ہی نہیں لے گا اللہ وہاں. بس نام لے گا تو دو چیزوں کا، کون ہے وہ لوگ جو قرآن پر عمل کیے، حدیث پر عمل کیے، میرے نبی کے نقش قدم پر چلے، میرے صحابہ کے نقش قدم پر چلے، وہ آئے جنت میں. کیونکہ نبی نے بیان فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، سارے لوگ جنت میں جائیں گے مگر وہ نہیں جائے گا جو انکار کیا. وقیل، اے اللہ کے نبی پوچھا گیا من ابا یا رسول اللہ، کس نے انکار کیا؟ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری اطاعت کیا اس نے جنت میں اپنا ٹھکانہ بنایا، جس نے میری نافرمانی کیا اس نے میرا انکار کیا، اس نے میرا انکار کیا. اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی بیان فرماتے اے میرے امتیوں یہ جان لو، قوم یہود میں 70 پر ایک فرقے بنے، 70 فرقے جہنم میں، ایک فرقہ جنت میں. قوم نصارہ عیسیٰ کے قوم میں 70 پر 2 فرقے بنے، 70 پر ایک جائیں گے جہنم میں، ایک جائے گا جنت میں. میری امت میں 70 پر 3 بنیں گے، 70 پر 2 جائیں گے جہنم میں، ایک جائے گی جنت میں. اے اللہ کے نبی، وہ کون سی جماعت ہوگی جو جنت میں جائے گی؟ آپ نے بیان فرمایا ما انا علیہ واصحابی اليوم، جس پر میں اور میرے صحابہ قائم ہیں، جس پر میں اور میرے صحابہ جس بنیاد پر قائم ہیں،
उसी पर अमल करने वाले जन्नत में जाएंगे। अब नबी और नबी के सहाबा का अमल हमको देखना है, नबी के सहाबा का अमल देखना है। नबी ने कहा ना, मेरी उम्मत में 70 पर 3 फिरके बनेंगे, 70 पर 2 जहन्नम में जाएंगे, एक जमात जन्नत में जाएगी। वो कौन सी होगी अल्लाह के नबी? वो जमात कौन सी होगी जो एक जन्नत में जाएगी? नबी ने क्या कहा? जिस पर मैं, मेरे सहाबा आज जिस पर कायम है वो जाएगी जन्नत में। अब मैं चैलेंज करते हुए आप तमाम जो मेरा बयान अब हाजिर सुनने वाले, बाद में मीडिया के जरिए इंटरनेट पर सुनने वाले तमाम लोगों से मेरा चैलेंज, मदीने के गलियों में नबी के जमाने में एक दरगाह बता दो जो आज तुम हर गली गली में दरगाह बनाए बैठे हो। नबी के गलियों में, नबी के जमाने में हर दरख्तों में जितने झंडे, जितने कुंडे तुमने बना के रखा है, मदीने के गलियों से, नबी के जमाने से एक दरख्त बता दो जिस पर नबी या सहाबा झंडे लगाकर, ऐसे अगरबत्तियां, ऊदबत्तियां, चिराग लगाकर उसे महबूब सुबानी का कट्टा बनाया करते थे। एक दरख्त साबित करके बताओ। तुम नहीं बता सकते, क्योंकि नबी के जमाने में, नबी के दौर में मदीने के गलियों में न कोई दरगाह था, न कोई झंडा था, न कोई कट्टा था, न कोई उर्स लगता था, न कोई खवाली बस्ती थी, न कोई ढोल ताशा लगता था। अरे थाच नहीं जी, ये नबी के जमाने में थाच नहीं, आज आ गए माशाल्लाह, आज आ गए। गली गली में झंडे, हर क्रॉस में कुंडे, जत्ते दरख्ता वत्ते कट्टे बन गए, वत्ते झंडे बन गए, वत्ते महबूब सुबानी के वो बन गए। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये है क्या इस्लाम? ये है क्या इस्लाम? मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, ये जान लो, अल्लाह तबारक व तआला कहता है फैसला करो, फैसला। ये आलिम ऐसा कहता है, वो आलिम ऐसा करता है। हम क्या करेंगे भाई? हम पब्लिक क्या करेंगे? अल्लाह कहता है दिल से फैसला करो, इंसाफ से फैसला करो। और तुम्हारे फैसला कैसा होना चाहिए? अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाया, सूरह अहज़ाब आयत नंबर 36, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वमा काना लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अम्रा अन यकूना लहुमुल खियरा मिन अम्रिहिम व मन यअसिल्लाह व रसूलुहु फ़क़द ज़ल्ला ज़लालन मुबीना। तुम में से कोई मोमिन मर्द हो या औरत, जब अल्लाह और उसके रसूल किसी मामले में फैसला कर दे, अल्लाह का कानून आ जाए, नबी की हदीस आ जाए, अल्लाह ने कह दिया ये इस्लाम में जायज नहीं, नबी ने फरमा दिया जिस चीज को हमने नहीं किया, हमारे सहाबा ने नहीं किया, वो इस्लाम नहीं हो सकता, वो इस्लाम का कोई अमल नहीं हो सकता। जब नबी का फैसला आ गया, अल्लाह का फैसला आ गया, अल्लाह ताला कहता है अन यकूना लहुमुल खियरतु मिन अम्रिहिम, अगर तुम अपने मामलात में अल्लाह और उसके रसूल के फैसले को तस्लीम नहीं करोगे, इनकार करोगे, वो मन यअसिल्लाह व रसूलह, जो अल्लाह की नाफरमानी करेगा, अल्लाह के रसूल की नाफरमानी करेगा, फ़क़द ज़ल्ला ज़लालन मुबीना, वो बड़ी दूर की गुमराही में जाकर गिर गया, बहुत दूर की गुमराही में जाकर गिर गया। मतलब दुनिया में गुमराह, आखिरत में जहन्नम, बहुत दूर की गुमराही में चला गया। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला सूरह निसा की 65 नंबर आयत में बयान करता है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम। मेरे रब की कसम, मेरे अल्लाह की कसम, तुम में से कोई मोमिन नहीं हो सकता यहां तक के अपने मामलात में अल्लाह और उसके रसूल के बातों को फैसला कुन बात ना मानो। तुम में से कोई अल्लाह की कसम मोमिन नहीं हो सकता। फला व रब्बिका ला युमिनून, मेरे रब की कसम तुम मोमिन नहीं हो सकते जब अपने बिगड़े हुए मामलात में अल्लाह की किताब को, हदीस की बात को फैसला ना बनाओ। मोमिन नहीं हो सकते। ये कौन कह रहा है? हमारा मालिक, हमारा खालिक, हमारा परवरदिगार कह रहा है, हमारा अल्लाह कह रहा है, अल्लाह जुल जलाली वल इकराम कह रहा है। सुनो, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया सुम्मा ला यजिदूना फी अनफुसिहिम हरजा,
اگر وہ اپنے دل میں کجروی یا تکلیف محسوس کرے گا یا اس فیصلے کو بوجھ تسلیم کرے گا یا اسے اپنے دل سے نہیں مانے گا، حرج مما خزیت ویسلم تسلیما، اگر اسے ایکسپٹ نہیں کرے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کے کسی عمل کو قبول نہیں کرے گا، وہ کھلی ہوئی گمراہی میں ہے، وہ ایک نمبر کا کافر ہے۔ میرے اللہ کی قسم تو مومن نہیں ہو سکتا جب تک اپنے بگڑے ہوئے معاملات میں اللہ کی بات کو تو حکم نہ بنا لے، فیصلہ کن نہ بنا لے۔ الحق مر، حق ہمیشہ کڑوا رہتا، حق ہمیشہ کڑوا رہتا، میٹھا میٹھا ہپ ہپ، کڑوا کڑوا، تھو تھو۔ جو اچھے باتیں رہتی وہ لے لیتی، جو کڑوے باتیں رہتی وہ چھوڑ رہی تھی۔ ارے اللہ کے بندے، قرآن میں ہے کہ نہیں؟ دیکھ بھائی، نہیں مولانا تمہیں کیا بھی بولو، ہمیں وہ نہیں چھوڑتے، ہم نہ ڈھول ہونچ، ہم نہ علیدہ ملیدہ پوریاں ہونچ، ہم نہ وہ سب ہے تو ہم نہ بھائی وہ ہونا رہے تو جاؤ۔ اسلام میں نہیں ہے وہ چیزیں، نہ میرے نبی نے کیا، نہ ہمارے صحابہ نے کیا، نہ تابعین نے کیا، نہ تبع تابعین نے کیا۔ ارے اماموں نے نہیں کیا جی۔ امام ابو حنیفہ جلوس نکالے کیا؟ مکے کا مدینے کا کارٹون بنا کے، روڈاں بلاکیج کر کے، ڈی جے باجے لگا کے امام ابو حنیفہ جلوس نکالے کیا میلاد النبی کا؟ امام شافعی نکالے کیا؟ امام احمد بن حنبل نکالے کیا؟ امام مالک رحمت اللہ علیہ نکالے؟ ارے نہیں نکالے بھائی، پھر تمہیں کہیں جی نکالتی؟ ارے تمہیں کہیں نکالتی بھائی؟ ارے وہ نہ امامان کے ماننے والے، اے نہیں مول صاحب کیا بھی بولو، ہم نہ اسلام امامان کے ذریعے ملا، اماموں کے ذریعے ہمیں بات ماننا، ڈائریکٹ نبی کی اتباع نہیں کر سکتے، ہمیں امام کی اتباع کر کو نبی کی اتباع کرنا، ہمیں پہلے امام کو پکڑ کو بعد میں اوپر چڑھنا ہمیں۔ ارے کیسا آتا بھائی، ایسا کیسا ہوں گا میرے بھائی؟ امام کے ذریعے نبی کی اتباع، کون بولے یہ بات آپ کو؟ اللہ تعالیٰ، اللہ کے نبی بولتے کیا؟ قیامت کی صبح تک کیا کیا ہونے والا نبی پوری پیشن گوئیاں بتا دی ہے۔ قیامت سے پہلے ایسا ہوگا، قیامت سے پہلے دجال آئے گا، عرب سے سونے کا پہاڑ نکلے گا، یاجوج ماجوج آئے گا، زمین سے جانور نکلے گا، زمین 3 جگہ سے دھسا دی جائے گی، آسمان سے دھواں نکلے گا، کانت دجال آئے گا، عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اتریں گے، سورج مغرب سے نکلے گا، یمن سے آگ نکلے گی۔ ارے ہر بات نبی کھول کر بتا دیے۔ قیامت سے تک میری امت میں میرے مرنے کے بعد سے قیامت تک کیا کیا ہونے والا سب بتا دیے اللہ کے نبی۔ یہ کہیں کو نہیں بتائے میری امت میں 4 امامہ پیدا ہوں گے، وہ اماموں کی بات مان کر ہماری بات ماننا، ایسا کہیں نہیں بولے اللہ کے نبی۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ جس پر میں میرے صحابہ آج قائم ہیں ویسا عمل کرنے والا جنت میں جائیں گا۔ اب نبی کے صحابہ کیا اماموں کی بات لے کو نبی کی بات مانے یا ڈائریکٹ قرآن اور حدیث پر عمل کرے؟ صحابہ ڈائریکٹ قرآن اور حدیث پر عمل کرے۔ ہم لوگ صحابہ کے جیسا ڈائریکٹ قرآن حدیث پر عمل کرے تو کہیں کو جنت میں نہیں جاتے۔ کیوں نہیں جاتے؟ جب صحابہ جا سکتی ہم کیوں جی نہیں جا سکتے؟ نہیں مولوی صاحب، وہ 4 امامہ میں سے کسی امام کو گھٹ پکڑے تو جنت میں جانے کا۔ اچھا آپ لوگ 4 اماموں کو پکڑ لیتی کیا؟ کسی ایک کو نہ مانتی، 4 اماموں کو بھی نہیں مانتے، کوئی بھی حنفی ہو، شافعی ہو، مالک ہو، حنبلی، کوئی بھی ہو، 4 امام میں سے کسی ایک امام کو مانتا، 3 اماموں کو انکار کرتا، ایک امام کی تقلید کرتا، 3 اماموں کا انکار کرتا۔ انہوں بولتا کہ ہم اس امام کے ماننے والے، ہم اس امام کی تقلید کریں گے، ہم اس امام کی بات مانیں گے، باقی کی 3 اماموں کی بات نہیں مانیں گے۔ اچھا آپ لوگ 3 اماموں کا انکار کر کے ایک امام کی بات مان کے اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت کہہ سکتے ہیں، تو ہم لوگ 4 اماموں کا انکار کر کے اماموں کے امام نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ کی پیروی کر کے ان کی اطاعت و اتباع کر کے ہم کیوں سے جنت میں نہیں جا سکتے؟ آپ لوگ 4 کو بھی مانتی کیا؟ نہیں نا، ایک کو نہ مانتی، 3 کا انکار کرتی، 3 کو انکار کر کے کسی ایک کو مان کے آپ اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت بول رہی۔ ہم لوگ 4 امام کی صرف وہ باتیں انکار کرتے ہیں جو قرآن اور حدیث سے ٹکراتی ہے، وہ باتیں ہم انکار نہیں کرتے جو قرآن حدیث کے مطابق ہے، صرف وہ باتیں ان کے کہنے کے مطابق۔ اماموں نے کہا من صح اذا صح الحدیث فهو مذہبی، جب صحیح حدیث آ جائے وہی میرا مذہب ہے،
جب میری بات نبی کی بات میں ٹکراؤ پیدا ہو جائے، میری بات چھوڑنا، نبی کی بات لینا، یہ اماموں نے ہم کو بتایا. ہم اماموں کے بتانے کے مطابق اللہ کے نبی کی وہ بات لیتے ہیں جو امام سے ٹکرا رہی ہے. امام کی چھوڑتے نبی کی لیتے، لیکن نبی کی چھوڑ کر امام کی نہیں لیتے. ٹکر دونوں میں آ گئی. نبی کی چھوڑ کر امام کی نہیں لیتے، امام کی چھوڑ کر نبی کی لیتے. آپ لوگ 3 اماموں کا انکار کر کے ایک امام کی تقلید کر کے جنت میں جانے کا دعویٰ کر سکتے ہیں. ہم 4 امام کی وہ باتیں جو قرآن حدیث سے ٹکر کھاتی ہیں چھوڑ کر قرآن حدیث پر عمل کر کے جنت میں کیوں نہیں جا سکتے؟ کیوں نہیں جا سکتے؟ ایک مثال بتاتا ہوں میں. نماز میں سر کا مسا اگر 4 اماموں کے مذہب کو تولا جائے، دیکھا جائے تو شافعی مذہب میں سر ذرے ایسا ہی کچے بال لے کو سر سامنے ایسا چھین لیا تو سر کا مسا ہو گیا. مالکی مذہب میں دوسرا حصہ تک یہاں تک جانا، یتا بھگا لینا، یہاں تک سر چڑھا لیے مسا ہو گیا. حنبلی مذہب میں سر یہاں سے لے کے یہاں تک جانا، یہاں سے یہاں تک گئے تو مسا، اچھی بات. حنفی مذہب میں ربع سر چوتھا حصہ اگے سے لے پھچا تک جانا، یہاں لیڑے کو اتر جانا گردن میں سے، واپس نہیں آنا. ہمارے نبی کی سنت کیا کہتی وہ دیکھو، ہمارے نبی کی حدیث کیا کہتی. امام شافعی یہاں آگ بڑھ گئے، امام مالک یہاں آگ بڑھ گئے، امام احمد بن حنبل یہاں لے لیے، امام ابو حنیفہ یہاں تک گئے، لیڑے کو اتر گئے. اب اللہ کے نبی کی کیا سنت کہتی ہے؟ نبی کی حدیث کیا کہتی ہے؟ نبی کی حدیث کہتی ہے جہاں سے تم نے ہاتھ شروع کر کے گردن تک لے گئے تھے واپس ویسا سر پیشانی تک لاؤ، اسے کہتے ہیں سر کا مسا. یہ سنت کا صحیح طریقہ سر کا مسا والا نہ امام شافعی کے پاس ہے، نہ حنبلی کے پاس ہے، نہ مالکی کے پاس ہے، نہ ابو حنیفہ کا پاس. ہم کیا کریں گے بھائی؟ چاروں اماموں کی بات سر کے مسے میں ٹکر کھا رہی. ایک سر کے مسے میں شافعی جو ہیں وہ یہیں تک کرتے، مالکی جو ہیں وہ یہیں تک آتے، حنبلی جو ہیں وہ یہیں تک جاتے، حنفی جو ہیں وہ پورا یہاں جا کے اتر لیتے. سنت کے مطابق کون بھی آئے چنینا جی، کون بھی نبی کی سنت کے فالو کرے چنینا. ارے ہم کرتے، ہم لوگ نبی کی حدیث کو لیتے، جیسا نبی نے کیا ویسا کرتے. ہم کیوں جی جنت میں نہیں جا سکتے؟ میرے بھائیوں، شاید میری باتیں کڑوی لگ رہی ہوں گی ان لوگوں کو جو تقلید کے شکنجے میں پھنسے ہیں، جو اتباع رسول سے ذرا پیچھے ہیں. سنو، اللہ کے نبی نے بیان فرمایا، اے میرے امتیوں، میری مثال اللہ بیان کرتا ہے، میری مثال بیان کرتا ہے میرا پروردگار، میرا مالک الملک میری مثال بیان کرتا ہے. ایک بنانے والے نے نیا مکان بنایا، اس مکان کے اندر دسترخوان بچھایا، اس میں اچھی اچھی نعمتوں کے انبار سجا دیے، دعوت دینے کے لیے بلانے کے لیے ایک بلانے والے کو بھیجا. وہ بلانے والا قوم کو آ کر دعوت دیا، اے میرے قوم کے لوگوں، اے میرے قبیلے کے لوگوں، وہاں ایک بلڈنگ بنی ہے، وہاں ایک بڑا محل بنا ہے، اس میں اچھے اچھے دسترخوان کے نعمتیں سجے ہیں. وہ محل بنانے والا تم سب کو دعوت دیا ہے، چلو چلو میری دعوت پر لبیک کہتے ہوئے محل میں داخل ہو کر دسترخوان سے نعمتیں کھاؤ. بعض لوگ اس پر یقین کیے، دعوت پر لبیک کہے، سیدھے بلانے والے کی بات کو مانے، اس گھر میں داخل ہوئے نعمتیں چکھ لیے. بعض لوگوں نے ڈاؤٹ کیا، بعض لوگوں نے اس کی دعوت کو انکار کیا. وہ لوگ نہ محل میں داخل ہوئے، نہ دسترخوان کی نعمتوں سے فائدہ اٹھائے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مثال کو ذرا وضاحت کے ساتھ بیان کر کے کہتے ہیں، سنو میرے امتیوں، سنو، جو محل بنانے والا ہے، جو اونچا محل بنانے والا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالی ہے، اللہ عز و جل ہے. جو محل اس نے تیار کیا وہ جنت ہے، جنت کا اعلیٰ مقام ہے. جو دسترخوان اس میں سجایا وہ جنت کے میوے ہیں، جنت کے نعمتیں ہیں. بلانے کے لیے ایک آدمی کو بھیجا، وہ اللہ کا پیغمبر، اللہ کا نبی، اللہ کا رسول ہے. جو میں ہوں، مجھے بلانے کے لیے بھیجا، میں آ کر بلایا. بعض لوگوں نے میرے بلانے پر یقین کر کے مجھ پر لبیک کہا، مجھ پر کلمہ پڑھ لیا، مجھ پر ایمان لے کر آئے، میری باتوں پر عمل کیا. وہ لوگ میرے ساتھ اس محل میں داخل ہو کر، جنت میں داخل ہو کر نعمتوں سے فائدہ اٹھائے. بعض لوگوں نے میری بات کا انکار کیا، بعض لوگوں نے میری بات پر ڈاؤٹ کیا. وہ لوگ دعوت کو نہیں مانے،
وہ لوگ اس محل میں نہیں آئے, وہ لوگ دسترخوان سے فائدہ نہیں اٹھائے. نبی نے کہا جن لوگوں نے اس بلانے والے کی دعوت کو مانا وہ میری صحیح معنوں میں اطاعت کرنے والے میرے متبعین, میری امتی ہیں, اور جنہوں نے اس بلانے والے کی دعوت کا انکار کیا وہ میری امت کے منکرین ہیں, کافر ہیں, جنہوں نے میری نبوت پر شک کیا, میری رسالت کا انکار کیا اور میری اتباع کرنے کے بجائے اپنے بابا دادا بزرگاں پیراں ولیاں جھنڈے کنڈے کی اتباع کر لیے. صاف سیدھی حدیث. میرے دینی اور اسلامی بھائیوں, اللہ تبارک و تعالی سورہ انعام میں کہتا ہے وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ. اے میرے بندو سنو, اللہ مثال بیان کرتا ہے, بے شک یہ سیدھا راستہ ہے, یہ قرآن کا راستہ ہے, یہ حدیث کا راستہ ہے. اس راستے کی پیروی کرنا, اسی راستے پر گامزن رہنا. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, اس کے آزو بازو بھی چند شارٹ کٹ راستے ہیں, شارٹ کٹ راستے ہیں. بس لوگاں بولتی ہیں اتنا لمبا سفر کر کو جنت میں کہیں جانا, یہاں شارٹ کٹ راستے اڑی مار کو پیراں کو پکڑ لیے, پیراں ہم نہ لے جنت میں جاتی. یہاں بڑے بڑے ولیاں بیٹھی, ایک 11ویں کر کو محبوب سبحانی خوش کر ڈالے, انہوں ہاتھ پکڑ لے کھینچ لے جنت میں لے چلے آتی. شارٹ کٹ راستے وہ تو لمبا, ہمیں کہیں چیز جانا ہوتا کیا, اسلام پر چلنے ہوتا کیا, قرآن حدیث کو سمجھنے ہمارے سے ہوتا کیا, نہیں. شارٹ کٹ راستے. اللہ کہتا ہے وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, اے میرے بندو شارٹ کٹ راستوں کی پیروی نہ کرنا. اللہ کے نبی یہ آیت سمجھاتے ہوئے زمین پر ایک لکیر کھینچتے, دائیں بائیں چند لکیریں کھینچتے, بیان کرتے ہیں سنو میرے صحابہ, یہ جو سیدھا راستہ ہے یہ قرآن کا راستہ ہے, یہ حدیث کا راستہ ہے, یہ سیدھے جنت میں جاتا ہے, یہ میرا راستہ ہے, میرے صحابہ کا راستہ ہے. اور یہ جو شارٹ کٹ راستے ہیں, ہر راستے پر شیطان بیٹھے تمہیں بلا رہا ہے, ادھر آ جا بیٹے, ادھر ڈھول باجا ہے, ادھر آ جا بیٹے, حلوے پوریاں ہیں, ادھر آ جا بیٹے, ڈھانس باجا ہے. شیطان بیٹھ کر ان راستوں پہ تمہیں دعوت دیتا ہے, بلاتا ہے. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, دوسرے راستوں کی پیروی نہ کرنا, دوسرے شارٹ کٹ راستوں کو اختیار نہ کرنا. اگر تم نے اختیار کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے, اللہ کہتا ہے کہ سیدھے راستے سے تم گمراہ ہو جاؤ گے, سیدھے راستے سے تم گمراہ ہو جاؤ گے. صرف اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے کے لیے, ان کی پیروی پر چلنے کے لیے دوسرے کسی کی پیروی نہ کرنا. اب کیسا پتا چلے یہ بات پر عمل کرنا چاہیے, یہ بات پر عمل نہیں کرنا چاہیے. سورہ اعراف آیت نمبر 3 اللہ کہتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء. اے میرے بندو اس چیز کی پیروی کرنا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے نازل کیا, اس چیز کی پیروی نہ کرنا جو اللہ نے آسمان سے نہیں نازل کیا. اب آسمان سے کیا اترا؟ قرآن اترا ہے, حدیث اتری ہے. اللہ تعالیٰ جبرائیل کے ذریعے قرآن کو نازل کیا جسے وحی مطلوع ہم کہتے ہیں, حدیث کو نازل کیا جسے وحی غیر مطلوع کہتے ہیں, جس کی تلاوت نہیں کی جاتی. قرآن اترا, حدیث اترا, اس کو فالو کرو, اس کی اتباع کرو, اس کی پیروی کرو, اسے دل اور جان سے مانو, لیکن اس چیز کو مت مانو جو آسمان سے نہیں اتری. اماموں کی فقہ آسمان سے اتری ہے کیا؟ امام ابو حنیفہ کی فقہ آسمان سے اتری ہے کیا؟ رد مختار, در مختار, فتاوی عالمگیر وغیرہ وغیرہ اور بھی جو بہت ساری کتابیں ہیں جس میں قرآن اور حدیث سے ٹکر کھانے والی من گھڑت بے حساب باتیں ہیں, کیا آسمان سے اتری ہیں کیا؟ من و ان, بغیر سوچے سمجھے آنکھ پر پٹی باندھ کر ان باتوں کو, ان کتابوں کو ایکسپٹ کیا جائے, کیا آسمان سے اتری ہے کیا؟ نہیں. آسمان سے دو ہی چیزیں اتری ہیں. ہمارے نبی دو ہی چیزیں ہم کو دے کر گئے ہیں. اللہ نے دو ہی ہاتھ ہم کو دیے ہیں. اللہ نے دو چیزیں آسمان سے نازل کیا, قرآن حدیث. اللہ کے نبی دو چیزیں دیے, قرآن حدیث. اللہ نے دو ہاتھ دیے, قرآن حدیث. دو ہاتھوں میں دو کتابیں کافی ہے, تیسرا ہاتھ دیا نہیں, تیسری کتاب کی ہمیں ضرورت نہیں. میرے دین اور اسلامی بھائیوں, اب آئیے, بہت سارے لوگ سنت کا انکار کرتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے باتوں کو نہیں مانتے.
وہ لوگ سنت کی مخالفت کرتے ہیں، ان کا کیا انجام ہوگا؟ نبی کی بات کو نہیں مانتے، صاف سیدھا کہتے ہیں ارے وہ حدیث ہوں گی بھائی، بخاری میں لکھ کر ہوں گا، ہمارے بزرگاں بولیں کیا، ہمارے پیران چلیں کیا، ہمارے مرشدہ مفتیاں ویسا بولیں کیا؟ نہیں نا، ہمیں نہیں مانتے، بخاری میں لکھ کر ہوں گا، مسلم میں لکھ کر ہوں گا، صحیح حدیثوں میں ہوں گا، ہمیں نہیں مانتے گا تو نہیں مانتے، ہمارے امامہ بولے نہیں ہمیں نہیں مانتے، ایسے لوگاں بعض لوگاں ہیں، ان کا کیا ہوں گا؟ صاف سیدھا حدیث کو انکار کرنے والے، نبی کی بات کو ٹھکرانے والے، کیا ہوں گا ان کا؟ اللہ کے نبی علیہ السلام بیان فرماتے ہیں قیامت کا میدان ہوگا، ساری امت پریشان حال ہوگی، جائیں گے در در بھٹکیں گے، انبیاء کے پاس جائیں گے سفارش کروانے کے لیے، کوئی انبیاء، کوئی نبی، کوئی رسول اپنی زبان کھولنے کی بھی مجال نہیں رکھے گا، ہر کوئی ڈرے گا، ہر کوئی یہ کہے گا آج میرا مالک اتنا غصے میں ہے، آج سے پہلے اتنا غصے میں کبھی نہیں تھا۔ اللہ کی قدرت کو دیکھنے کے بعد ہماری حالت بھی بے حالت ہو گئی، ہم اللہ کے سامنے زبان نہیں کھول سکتے، ہم کچھ نہیں بیان کر سکتے۔ بعض انبیاء اپنے خامیوں کو گنائیں گے، ہم سے یہ کوتاہی ہوئی تھی، ہم سے یہ غلطی سرزد ہوئی تھی، کہیں اللہ ہم کو پکڑ کر پوچھ لے تو ہم کیا جواب دیں؟ ہم اللہ کے سامنے کچھ نہیں بیان کر سکتے، تم فلاں کے پاس جاؤ، تم فلاں نبی کے پاس جاؤ، دھکے کھاتے کھاتے آخر کار ہمارے نبی کے پاس آئیں گے، لمبی حدیث نبی کی شفاعت کے بارے میں، نبی کے پاس آئیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگے، اے اللہ کے نبی آپ بیان کیجئے، آپ اللہ کے سامنے ریکویسٹ کیجئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت اللہ کے حکم سے اپنی زبان کھولیں گے۔ قرآن سورہ نبا آیت نمبر 18 اللہ کہتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یوم یقوم الروح والملائکہ صفا لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال ثوابا۔ اس دن اللہ کے فرشتے اور انبیاء اور سارے انسان صفیں در صفیں بنائے کھڑے رہیں گے، کسی مائی کے لال کو بات کرنے کی بھی مجال نہیں ہوگی، کوئی بات نہیں کرے گا، لیکن رحمان جسے اجازت دے وہی بات کرے گا، اللہ کی اجازت سے بات کریں گے۔ اور سب سے پہلے بات ہمارے نبی کریں گے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منہ کھولیں گے، اللہ کے حکم سے اجازت سے منہ کھولیں گے۔ ہمارے نبی اللہ کے عرش کے دائیں جانب مقام محمود پر شفاعت کا جھنڈا لیے اللہ کے عرش کے دائیں جانب ہوں گے، نبی کے پیچھے نبی کی امت رہے گی، ساری امت پیاسی رہے گی، پریشان حال رہے گی، اللہ کے نبی اللہ سے اجازت مانگیں گے، اے میرے مولا، اے میرے پروردگار، یہ میری امت ہے، یہ میری امت ہے، یہ پریشان حال ہے، اللہ یہ میری امت پیاسی ہے، اللہ تو اجازت دے میں ان کے حق میں کچھ بول سکوں، اللہ تو اجازت دے میں ان کی پیاس مٹا سکوں، میرا پروردگار اجازت دے گا، میرے نبی جاؤ اپنی امت کو حوض کوثر پر لے جاؤ، لے جا کر حوض کوثر کی پیاس سے ان کے حلقوں کو تر کر کے لاؤ۔ اس کے بعد اللہ اجازت دے گا، میرے نبی آپ اپنی امت کے فلاں لوگوں کے حق میں سفارش کیجئے ہم قبول کریں گے، فلاں لوگوں کے حق میں سفارش کیجئے ہم قبول کریں گے، فلاں کے حق میں سفارش کیجئے ہم قبول کریں گے۔ اللہ اجازت دے گا، اللہ اجازت دے گا، ہمارے نبی اپنی مرضی سے جس کی چاہے سفارش نہیں کریں گے، اللہ اجازت دے گا۔ من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ، کون ہے اللہ کے نزدیک اللہ کی اجازت کے بغیر اپنا منہ کھول سکے؟ اللہ کی اجازت ہوگی۔ قل للہ الشفاعۃ جمیعا، میرے نبی کہہ دو تمام سفارشوں کا، تمام شفاعتوں کا اختیار صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ جسے اختیار دے گا، اللہ جتنا بولنے کی اجازت دے گا، جس کے حق میں سفارش کی اجازت دے گا وہی سفارش کرے گا، اتنی ہی سفارش کرے گا۔ اگر ہمارے نبی اپنی مرضی سے جس کی چاہے سفارش کرنے کا اختیار اگر رکھتے تو اپنی زندگی میں اپنی پیاری بیٹی فاطمہ کو یہ نہیں بولتے، اپنی پھوپھی صفیہ سے یہ نہیں کہتے، اپنے خاندان و قبیلے کے لوگوں سے یہ نہ کہتے میرے خاندان و قبیلے والوں تمہیں فکر مت کرو، میں تم نے جنت میں بلا لے جاتا ہوں، میری پھوپھی صفیہ تو کیا بھی ٹینشن مت لے، میں تجھے جنت میں لے جاؤں گا، اے میری پیاری بیٹی تو کیا بھی ٹینشن مت لے، میں تجھے
जन्नत दिलाऊंगा, ऐसा कहते थे। लेकिन नबी ने वैसा नहीं कहा, बल्कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, ऐ मेरे खैश कबीले के लोगों, ये बात जान लो, अपनी जान को जहन्नम से खरीदने का सौदा दुनिया में तैयार कर लो, इसलिए कि ये तुम्हारे खानदान का शख्स, ये नबी अल्लाह की जहन्नम से तुम्हें नहीं बचा सकेगा। ऐ मेरी फूफी सफिया, मैं भले ही दुनिया में तेरा बेटा लगता हूं, तू दुनिया में अल्लाह की जहन्नम से बचने का सौदा तैयार कर ले, मैं तुझे भी जहन्नम से अल्लाह की नहीं बचा सकता। ऐ मेरी प्यारी बेटी फातिमा, दुनिया में मेरे माल में क्या मांगती मांग ले, मैं आखिरत में मेरी बेटी को भी जहन्नम से नहीं छुड़ा सकता। इतनी बड़ी बात, इतनी बड़ी बात। सूरे बकरा, सूरे शोरा, किताब तफसीर, सही बुखारी, वअन्ज़िर अशीरतकल अक़रबीन के तफसीर में उठाकर हदीस देख लो। अल्लाह के नबी ने वाज़े अल्फाज में कह दिया, मैं अपनी मर्जी से, अपने इख्तियार से जिसकी चाहे सिफारिश नहीं कर सकता। जब अल्लाह इजाजत देगा, जिसके हक में इजाजत देगा, उसी के हक में सिफारिश करूंगा। मेरे भाइयों, एक बात हो गई, हमारे नबी अपनी मर्जी से सिफारिश नहीं करेंगे, अल्लाह इजाजत देगा। दूसरी बात, हौज़े कौसर का पानी पिलाने के लिए नबी अलैहिस्सलाम जब अपनी उम्मत को ले जाते रहेंगे, सबसे पहले उस उम्मत में से जिब्राइल अलैहिस्सलाम बाज उम्मतियों को पकड़ पकड़ कर निकाल कर फेंकेंगे, छांटेंगे, जैसे हम चावल चुनते वक्त कंकरे को निकाल कर सड़ते हैं, अनाज से आटे के ये मिट्टी के ढेलों को जैसे निकाल कर बाहर फेंकते हैं, उम्मत मोहम्मदिया से बाज ऐसे लोगों को पकड़कर बाहर किया जाता रहेगा। जब अल्लाह के नबी देखेंगे मेरी उम्मत से पकड़ पकड़ कर लोगों को हटाया जा रहा है, नबी पूछेंगे, ऐ जिब्राइल, इनको छोड़ दो, ये मेरी उम्मत है, ये प्यासी है, मैं इनको पानी पिलाने के लिए ले जा रहा हूं। अल्लाह के हुक्म से जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहेंगे, ऐ नबी, ये आपकी उम्मत जरूर है, जब तक आप जिंदा थे आपकी शरीयत को बराबर फॉलो करते थे, जब आप दुनिया से चले गए, ऐ अल्लाह के नबी, आपके बताए हुए तरीकों को छोड़कर इन्होंने बाप दादा के तरीके पर अमल करना शुरू कर दिया। इस्लाम के असली घी में बाबा दादा के पीरा मुर्शदों के नकली डालडे को मिक्स करना इन्होंने शुरू कर दिया। इस्लाम के सही तरीकों में नकली तरीके इन्होंने राइज कर दिए। इस्लाम के सही मनहज को रस्मों रिवाजों से, सुन्नत को बिदअत से, तौहीद को शिरक से, दीन को इन्होंने पलट के रख दिया। तब अल्लाह के नबी फरमाएंगे, अच्छा, मेरी सुन्नत से इनहिराफ करने वाले, मेरी सुन्नतों से मुंह मोड़ने वाले, मेरे तरीके को छोड़ने वाले, सुहकन सुहकन लिमन गय्यर बादी, उनको दूर कर दो मेरी नजरों से, जिन्होंने मेरे मरने के बाद मेरे दीन को बदल के रख दिया। निकाल कर बाहर फेंक दिया जाएगा सुन्नत से इनहिराफ करने वालों को। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, अब सुन्नत किसे कहते हैं ये जान लीजिए। सुन्नत किसे कहते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के तरीका किसे कहते हैं, जैसा नबी ने किया वैसा ही करना चाहिए, उसमें जर्रा बराबर असली घी में डालडा मिक्स नहीं करना चाहिए। असली इस्लाम के अंदर रत्ती बराबर भी कमी पेशी नहीं करना चाहिए। बिल्कुल हुबहू जैसे नबी ने किया वैसे अमल करना, उसे कहते हैं सुन्नत। जैसे चंद मैं मिसालें बयान करता हूं आपके सामने। सही मुस्लिम शरीफ की हदीस है, अम्मारा बिन रुआइबा, अम्मारा बिन रूबिया, वो बयान करते हैं कि जब उन्होंने देखा मरवान का बेटा बशीर मेंबर रसूल पर खड़े होकर जुमा का खुतबा दे रहा है, दाएं हाथ से भी इशारा कर रहा है, बाएं हाथ से भी इशारा कर रहा है, उन्होंने देखकर कहा, अल्लाह ताला तेरे हाथ को बर्बाद करे। नबी अपनी पूरी जिंदगी में एक हाथ से, दाएं हाथ से शहादत की उंगली से इशारा करते थे, और तू नबी की सुन्नत से हटकर दो दो हाथों से इशारा करता है। यह सुन्नत की खिलाफ वर्जी है। मेरे नबी ने एक हाथ से इशारा किया और तू दो हाथों से इशारा करता है। अल्लाहु अकबर। इस्लाम में इतना भी गवारा नहीं सहाबा को कि कोई सुन्नत से हटकर अपनी जानिब से इजाफा करे, इतना भी गवारा नहीं। दूसरी हदीस ये मुस्लिम शरीफ की है, काब बिन उजरा मस्जिद में आए, उन्होंने देखा उम्मे हकम का बेटा अब्दुर्रहमान जुमा का खुतबा बैठ कर दे रहा है। जब उन्होंने देखा तो कहा, इस खबीस को देखो, इस नालायक को देखो, अल्लाह के नबी अपनी पूरी जिंदगी में खुतबा खड़े होकर आपने
اور یہ خبیث جمعہ کا خطبہ بیٹھ کر دے رہا ہے. نبی کی سنت کو اس نے بدل دیا. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا. جب لوگوں نے دیکھا تجارت کی جانب بھاگ گئے, چھوڑ کر نبی کو چلے گئے. وَتَرَكُوا خَائِمًا, نبی کھڑے ہوئے تھے ممبر پر, نبی کو کھڑا چھوڑ کر لوگ بھاگ گئے. میرے دینی اور اسلامی بھائیوں, نبی اپنی زندگی میں کھڑے ہو کر ہمیشہ خطبہ دیے, اور یہ خبیث نبی کی سنت سے ہٹ کر بیٹھ کر خطبہ دے رہا ہے. صحابہ کرام نے ٹوکا, صحابہ کرام نے روکا. صحابہ کس قدر سنت کی پیروی کرتے تھے, کس قدر نبی کی سیرت کو اپنا لاہ عمل بناتے تھے. اللہ کے نبی میدان میں نماز پڑھ رہے ہیں, آپ نے نماز شروع کیا, جوتوں میں آپ نے نماز پڑھا, صحابہ بھی جوتوں میں نماز پڑھا. 2 رکعت نماز ہو گئی, نبی علیہ السلام اپنے جوتے نکال کر پھینک دیے, صحابہ بھی اپنے جوتے نکال کر پھینک دیے. نماز ختم ہوئی, نبی علیہ السلام نے سوال کیا, اے میرے صحابہ تم نے جوتے کیوں اتار دیے؟ صحابہ کا جواب سنیے. صحابہ نے کہا ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہے اللہ کے نبی, آپ جوتوں میں نماز پڑھے, ہم بھی جوتوں میں نماز پڑھے. جب آپ نکال دیے تو ہماری کیا مجال کہ ہم جوتوں کے ساتھ نماز پڑھیں, آپ نکال دیے سو ہم نکال دیے. اللہ کے نبی نے کہا کیا تم کو معلوم ہے میں جوتے کیوں نکالا؟ نہیں پتا, اللہ اور اس کا رسول بہتر جانے. میرے جوتے کے ایڑی میں ذری گندگی لگی تھی جس کی اطلاع اللہ نے جبرائیل کے ذریعے دیا, سو میں نے نکال دیا. اے اللہ کے نبی وہ ہم کو نہیں معلوم, آپ کیے سو ہم کیے, آپ نکالے سو ہم نکالے. وہ کیا, کئی کو, کیوں, کدھر, یہ کھکرنا ہمارا مسئلہ نہیں, ہم ایسا پوچھتے بھی نہیں. جیسا آپ کریں گے ویسا ہم کریں گے, بس اسے کہتے ہیں اتباع, اسے کہتے ہیں اطاعت. کیا, کیوں, کدھر, کئی کو, یہ سوال آج نہیں اٹھنا. نبی نے کہہ دیا سو آمنا صدقنا. حدیث رسول آ گئی, آمنا صدقنا. صحیح حدیث, ضعیف حدیث نہیں, صحیح حدیث. عبداللہ ابن مغفل کا بھتیجا ابن ماجہ کی حدیث ہے, کنکریاں پھینک رہا تھا. عبداللہ ابن مغفل نے کہا اے میرے بھتیجے کنکریاں مت پھینک, اس لیے کہ نبی نے فرمایا, اس لیے کہ نبی نے فرمایا یہ کنکریاں کسی کی آنکھ کو لگے گی تو آنکھ پھوٹ جائے گی. میرے نبی کی حدیث ہے, سنت ہے, کنکریاں مت پھینکا کرو. بھتیجا نہیں مانا, پھینکتا رہا. حضرت عبداللہ ابن مغفل کہتے ہیں اگر تو نبی کی سنت پر عمل نہیں کرے گا میں ہرگز تجھ سے بات نہیں کروں گا. ناراض ہو کر بھگا دیے بھتیجے کو. حضرت عمر بن خطاب اپنے بیٹے عبداللہ سے کہتے ہیں کہ اے میرے بیٹے عبداللہ ابن عمر, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سامنے آئی, بات سامنے آئی کہ اللہ کے نبی نے کسی عورت کو مسجد آنے سے منع نہیں کیا اگر وہ عورت باپردہ ہے, اگر وہ عورت اپنے شوہر کی اجازت سے مسجد آنا چاہتی ہے, بغیر خوشبو لگائے, بغیر کھنکنے والے زیور پہنے, اس مسجد میں جس مسجد میں ان کے آنے کا راستہ الگ, جانے کا راستہ الگ, باپردہ مسجد عورت آنا چاہے اسے نہیں روکنا چاہیے. نہیں ابا تمہیں کیا بھی بولو, میں روک دوں. میرے بیٹے میں کہہ رہا ہوں اللہ کے نبی نے کہا, اور تو کہہ رہا ہے میں نہیں اجازت دوں گا میری بیوی کو. یوشک ان تنزل علیکم حجارۃ من السماء. میرے بیٹے ڈر اس بات سے کہ آسمان سے پتھروں کی بارش تیرے اوپر نہ اتر جائے. میں اللہ کے نبی کی بات پیش کر رہا ہوں اور تو اللہ کے رسول کے اوپر اپنی بات پیش کر رہا ہے. ڈر گئے حضرت عبداللہ ابن عمر, ڈر گئے. میرے دین اور اسلامی بھائی, نبی کی بات میں ذرہ برابر فرق صحابہ برداشت نہیں کرتے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے میں ہے, کوفہ میں. عبداللہ ابن مسعود کے پاس ابو موسیٰ اشعری آئے, انہوں نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. فرض نماز کے بعد نبی کی حدیث ہے جو آدمی تس پر 3 مرتبہ 33 مرتبہ 33 مرتبہ 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھے گا اور 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھے گا, 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھے گا, یا 33 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ کر 1 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کی تسبیح پڑھ کر 100 کمپلیٹ کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف کرے گا, چاہے سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو. خیر وہ 100 مرتبہ تسبیح پڑھنے کی سنت نبی نے بتائی ہے صحیح حدیث کے اندر, اور وہ پڑھنے کا طریقہ نبی نے اپنی انگلیوں پر بتایا, صحابہ نے اپنی انگلیوں پر بتایا. عمل جاری ہے,
اب کوفہ کی جامع مسجد میں لوگوں نے نیا طریقہ ایجاد کر لیا, 100 کنکریاں لا لیے. اب ان انگلیوں پہ گنے تو پرپاٹ ہو رہا, کنفیوز ہو رہا, آگے پیچھے ہو رہا, اوپر نیچے ہو رہا, یا تو زیادہ گن رہی نہ تو کم گن رہی. یہ کنفیوز نکو بھائی, 100 کنکریوں کے کپے رکھ لیں گے ہمارے سامنے اور ایک کنکر جھڑائے گا امام سبحان اللہ, سارے مقتدی اپنے اپنے کنکرے نیچے جھڑائیں گے سبحان اللہ, امام دوسرا کنکرا جھڑائے گا الحمدللہ, سارے مقتدی جھڑائیں گے الحمدللہ. ایک نیا طریقہ انہوں نے ایجاد کیا اسلام کے اندر. اب ساری مسجد, کوفہ کی جامع مسجد میں یہ کنکریوں کی آواز ٹپو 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 ٹپو, کیونکہ ایک آدمی جھڑیں گا کنکریوں میں کنکری تو ایک آواز سارے مقتدی کنکریاں جھڑا رہی ٹپو ٹپو ٹپو. یہ مسجد میں کیا تو بھی بھائی ابو موسیٰ اشعری آئے, کیا جی کیا کر رہی جی تمہیں؟ ہمیں کنکرے تسبیح گن رہی, وہی تسبیح جو نبی نے سکھایا. اچھا نبی کنکریوں پہ تو نہیں پڑے, انگلیوں پہ پڑے, یہ کنکریاں کیوں شروع کیا؟ نہیں جی ہمیں ایسا دیکھو کرنے کا. گئے ابو عبداللہ ابن مسعود کو بلا لے کر, عبداللہ ابن مسعود نے پوچھا یہ کیا جی کر رہی تمہیں, یہ کیا کر رہے ہو؟ انہوں نے کہا نہیں ہم تسبیح گن رہے ہیں. وہی تسبیح نا جو نبی نے سکھائی ہے, لیکن طریقہ الگ. نبی نے انگلیوں پہ پڑھا, تمہیں تسبیح کو کئی کو من کے ڈھکل رہی, مشینہ کو کئی کو کاؤنٹ کر رہی, ٹک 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 مشین, تسبیح مشین آ گئی, وہ انگلیوں میں ڈال لیتی رنگ اور یہاں گڈھا ہتھیلی میں پکڑ لے چلتے پھرتے. حضرت منہ پہ ہمیشہ تسبیح جاری کرنا. کیا تسبیح بھائی, لمبی مسواک, آدھی مسواک جیب میں رہتی, 1.5 مسواک باہر میں رہتی, پوری دنیا کو دکھائے سر کا. مسواک اندر ٹنگا لی, ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لے, ایسا انہیں پڑھ لے جاتا رہتا, ولی اللہ اس کے منہ سے تسبیح چھوڑت کیا بھی نکلتا چ نہیں کرنا, اور سو پڑھ لے پڑھ لے پڑھ لے پڑھ لے, گہوں کو پورا دکھاتے رہتا. گھر میں گیا جو پوچھتی, کئی کچھ آٹا لائی نہیں, کئی کچھ شکر لائی نہیں, کتنے بار جی تم نہ بولنا انڈے لاؤ تو انڈے خالی ہوئے. اب اتنا بولنا تسبیح سڑتا, منہ سے لے گالیاں بکنا شروع کرتا. باہر رہا تو صوفی, اندر گیا تو پورا کلفی, باہر رہا تو شیروانی, اندر گیا تو پوری پریشانی. اللہ اکبر, یہ کیا جی ضرورت, کون جی بولا یہ؟ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا خیرکم خیرکم لاہلی وانا خیرکم لاہلی, تم میں سے بہترین وہ آدمی ہے جو اپنے گھر والے اپنی بیوی کے ساتھ اچھا ہے. باہر والوں کو دکھانے سبحان اللہ سبحان اللہ, من کے ڈھکل لے. یہ من کے ڈھکلنے کا ہے نہیں جی, یہ تمہارے من کے خبر میں بھی نہیں آتے, تمہارے کفن میں جیب نہیں, تمہارے تسبیح کے من کے آنکھوں بیٹھتے نہیں, قیامت کے دن من کے آتے نہیں, انگلیاں آتی, انگلیاں آتی. اللہ بولتا لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ ایحسب. اللہ تعالیٰ بیان کرتا ہے کیا تم نے یہ گمان کیا ہے کہ قیامت نہیں آئے گی, ہم تم کو دوبارہ زندہ نہیں کریں گے؟ ایحسب اللہ نجمع عظاما, کیا تم نے گمان کیا ہے تمہارے خبر میں بوسیدہ جسم کو ہم جمع نہیں کریں گے؟ بلا قادرین علی ان نسوی بنانا. اللہ اکبر, بلا کیوں نہیں, علی ان نسوی بنانا, ہم قیامت کے دن جب تم کو جگائیں گے, یہ تمہارے فنگر پرنٹس, یہ تمہاری انگلیوں کے پور جیسے دنیا میں ہیں ویسے ہی قیامت کے دن ان فنگر پرنٹس کو بنا کر ہم اٹھائیں گے. بنانا کہتے ہیں فنگر پرنٹس کو. جب قرآن نے فنگر پرنٹس کا ذکر کیا, یہ دنیا کے سائنٹسٹوں نے فنگر پرنٹس لے کر سرچ کرنا شروع کیا. اللہ فنگر پرنٹس کے بارے میں کیوں بیان کر رہا, اس میں کیا معجزہ ہے؟ جب سارے لوگوں کے فنگر تھمس لے کر چیک کرے, پتا چلا دنیا میں ایک آدمی کا فنگر پرنٹس دوسرے آدمی کے فنگر پرنٹ سے میچ نہیں کرتا. جسے سگنیچر نہیں آتی انہیں تھم رکھنا, تب ان کو پتا چلا. اور کئی لوگ اس فنگر پرنٹس کے سرچ پر کلمہ پڑھ کر اسلام میں آ گئے. نبی کو کیسے پتا چلا فنگر پرنٹس کے بارے میں؟ یہ ضرور اللہ کا کلام ہے. ارے جب قیامت کے دن تمہارے فنگر پرنٹس اللہ برابر کر سکتا, تو یہی انگلیاں کل قیامت کے دن گواہی دیں گی, یا اللہ اللہ کے حکم سے. کیونکہ انسان انکار کرے گا, یا اللہ میں ایسا نہیں کریا, میں ویسا نہیں کریا, میں وہ نہیں کریا. اللہ کہے گا اس کے منہ پر مہر لگاؤ. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. سورہ یاسین آیت نمبر 65. میرے بھائیو, اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بیان کیا
जो लोग क़यामत में इनकार करेंगे हम उनके मुंह पर मोहर लगाएंगे, उनके हाथों को पैरों को बोलने की कुव्वत दे देंगे, इनके हाथ उनकी उंगलियां चिल्ला चिल्ला कर बोलेंगी, हाँ या अल्लाह ये मुझ पर तस्बीह पढ़ा करता था, ये मुझसे गुनाह किया करता था, ये मुझ पर नेकियां किया करता था, नेकियों की गवाह गुनाहों की गवाह हमारे हाथ हमारी उंगलियां देंगे, तुम्हारे तस्बीह के मन के नहीं आएंगे। खैर कूफा की जामे मस्जिद में कंकरे लेकर गिनने वाले सारे लोगों को हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने कंकरियों से मार कर उनको मस्जिद से भगा दिया। चलो निकलो यहां से। नबी अलैहिस्सलाम के गुजरे हुए ज्यादा साल नहीं हुए, नबी के झुब्बे मौजूद हैं उम्महातुल मोमिनीन के घरों में, नबी जिन बर्तनों में खाना खाए वो बर्तन अभी टूटे नहीं है, उतना जल्दी दीन में बिदात तुमने शुरू किया, चलो निकलो यहां से, भगा दिए। आज हमारे पास सुन्नत कहां है? सुन्नत का जनाजा है हमारे पास। कौन सा भी मसला ले लो, हर मसले में सुन्नत है, हर मसले में। दाढ़ी रखने में सुन्नत है, दाढ़ी सुन्नत है नबी की। आज देखो कई लोग इससे नफरत करते हैं, दाढ़ी वाले चेहरे से नफरत करते हैं। नहीं, ये अंबिया की सुन्नत है, नबी की सुन्नत है। कपड़ा पहनने में नबी की इत्तिबा नहीं करते। नबी ने क्या कहा? मर्दों का कपड़ा टखने से ऊपर, औरतों का कपड़ा टखने से नीचे हमेशा होना चाहिए। अगर मर्द कपड़ा टखने से नीचे लटका लिया, औरत अपना कपड़ा टखने से ऊपर पहन ली, अल्लाह की लानत उतरेगी उस पर, अल्लाह की गज़ब गज़ब उतरेगी उस पर, अल्लाह की निगाह करम नहीं पड़ेगी उस पर। अल्लाहु अकबर। नबी का ऐलान है, नबी का फरमान है, हर चीज में सुन्नत है, हर चीज में नबी की इत्तिबा है। निकाह करने से लेकर, अकीका करने से लेकर, कुर्बानी करने से लेकर हर मसले में सुन्नत। निकाह करो सादगी के साथ, बैंड बाजा, बड़े बड़े शादी हाल, हजारों का खर्चा, हजारों लाखों रुपए का फजूल खर्चे, ये नहीं है। सादगी के साथ निकाह करो, निकाह आज करो, वलीमा दूसरे दिन करो, या जिस दिन निकाह करते हो उसी दिन वलीमा करो, जैसे जुवैरिया रज़ियल्लाहु अन्हा से नबी ने किया, जोहर से पहले निकाह, जोहर के बाद वलीमा। खैर सुन्नत के ऊपर फॉलो करना इस्लाम का असल शेवा है। और मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा, एक सहाबी सोने की अंगूठी पहने थे। नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा ये क्या है? सोने की अंगूठी। नबी ने कहा क्या तू ये पसंद करेगा अल्लाह तुझे आग की अंगूठी पहनाए? वो आग की अंगूठी बोलते ही निकाल दिए। नबी ने कहा निकाल कर फेंक दिए। जब आगे नबी अलैहिस्सलाम गए, बाद में आने वाले दोस्तों ने बताया उठा लो जी, तुम्हारी बीवी बच्चों को दिए तो काम आती, उठा लो उठा लो। वो सहाबी बोले जिस नबी को मेरे नबी ने लानत बरसा कर फेंक दी, उसे उठाना तो दूर की बात, मैं पलट कर देखना भी उसे गवारा नहीं करता। सोने की अंगूठी, इत्तिबा इसे कहते हैं। और नबी की सुन्नत में बहाने करना, नहीं वो साहब हम ना अमल करने होता नहीं, नहीं वो हदीसों पर चलने होता नहीं। सुन्नत पर अमल करने में बहाने, हीले, इनहराफ, सुन्नत से रूगर्दानी, अल्लाह की लानत उतरेगी। याद रखना, अल्लाह की लानत उतरेगी। एक शख्स था नबी के जमाने में, नबी के सामने लेफ्ट हाथ से खाना खा रहा था, बाएं हाथ से खाना खा रहा था। नबी अलैहिस्सलाम ने उसे मना किया, नबी ने उसे तरगीब दिया, ऐ मेरे भाई सीधे हाथ से खाओ, सीधे हाथ से खाना मोमिन की अलामत है, बाएं हाथ से शैतान खाता है, बाएं हाथ से मत खाया करो। उन्होंने क्या बोले, नहीं अल्लाह के नबी मेरा सीधा हाथ काम नहीं कर रहा, मैं सीधे हाथ से खा सकता नहीं, बाएं हाथ से मैं खाने का क्या। तब अल्लाह के नबी बोले अगर तू सच कहता है अल्लाह तुझे वैसा करे। बोले अल्लाह के नबी हकीकत में उसका सीधा हाथ अच्छा था, बहाने करे सुन्नत को अमल करने, बहाने किया। अल्लाह क्या किया, उसके बहाने को सच कर दिया, हमेशा हमेशा के लिए उसका सीधा हाथ लखवा मार दिया। जिंदगी में उसका सीधा हाथ कभी ऊपर उठाया नहीं। सुन्नत पर अमल करने में बहाने नहीं करना। दाढ़ी रखो जी, नहीं मौलवी साहब शादी से पहले रखने होता नहीं, कहीं रखने होता नहीं, नहीं मौलवी साहब कौन भी देखेंगे बुढ़ा है, इसे कैसा पसंद करना कहती, इसीलिए शादी के बाद रख दो। अरे तुम्हारी बीवी से तो रुकावट आ रही, शादी में रुकावट आ रही, दाढ़ी तुम्हारी। अल्लाह ताला मर्दों को शेर बनाया, शेर, और शेर बबर की अलामत है यह दाढ़ी। शेर की शेविंग कर दो, शेर में शेरनी में फर्क नहीं रहता। शेर का रुबाब चेहरा है ये, नबी का चेहरा है ये, सहाबा का चेहरा है ये। अरे तुम्हारी बीवी इनकार कर रही, रिश्ता नहीं लगता। याद रखो अल्लाह ताला तुम्हारी मुकद्दर में कौन सी लड़की तुम्हारी बीवी बनती, ये तुम्हारे पैदा करने से अल्लाह तबारक व तआला कई साल पहले खलम को पैदा करके बना दिया।
दुनिया को पैदा करने से कई साल पहले तकदीर बना दिया। तुम्हें दाढ़ी रखे तो भी तुम ना वोच लड़की मिलती, तुम्हें दाढ़ी मुंडाए तो भी वोच लड़की मिलती। तुम्हारी मुकद्दर से हटकर कोई हूर परी नहीं मिलती। जो दुनिया में तुम्हारी बीवी बनना नसीब में अल्लाह ने लिख दिया वही मिलती। अब दाढ़ी को कहीं को शादी के बहाने में ला खड़ा कर रही। हीले बहाने नहीं करना, सुन्नत पर अमल करने में हीले बहाने नहीं करना। और हमारा माहौल बन गया आजकल, नहीं है दाढ़ी रखने वाले को नहीं देना, दाढ़ी मुंडाइस वाले को देना, ये जहेज लेने वाले को नहीं देना, जहेज नहीं मांगने वाले को देना। अक्सर ऐसे चक्कर में हमारी अहले हदीस लड़कियों को बरेली घरियों को शादी कर कर दे देते। अल्लाह अकबर, अल्लाह की पनाह। बरेली घर में, खबर परस्ती के घर में, शिरक करने वालों के घर में, अल्लाह अकबर। तुम क्या कर रहे हो मालूम? तुम्हारी बेटी को जहन्नम के घड़े में लग जाकर ढकल रहे हो अपने हाथों से। गोया तुम कह रहे हो मेरी तौहीद परस्त मेरी बेटी, अब तू जा 11वीं कर, उर्स मना, खबरों पे जियारत कर, खबरों के सजदे कर, जैसा तेरी सास बोलती वैसा कर, जैसा तेरा मर्द बोलता वैसा कर। शिरक करने के दलदल में ढकल रही हैं आप, शिरक करने के दलदल में ढकल रही। अरे तौहीद परस्त लड़की को तौहीद परस्त घराने में दो। रिश्ता नहीं आ रहा, तहज्जुद में उठ के दुआ करो, अल्लाह मुसब्बिबुल असबाब है, गैर से जरूर रिश्ते पे भेजेगा। लेकिन किसी गैर मुशरिकों को अपनी तौहीद परस्त घराने की लड़कियों को हर किस बिया करके मत दो। और जो लड़कियां तलाक हो चुकी हैं उनसे शादी करने में ऐब समझती, तलाकशुदा, बेवा, मुताल्लका, मर्द छोड़स वाला, मर्द मरस वाला, ऐसी औरतों को शादी करने में ऐब समझती। हमारे नबी की सीरत देखो, हमारे नबी की जिंदगी देखो। बाकिरा सिर्फ आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा थी, बाकी के सारे बेवा या मुताल्लका थी नबी की बीवियां। नबी ने 11 शादियां की, एक बाकिरा थी, एक कुंवारी थी, बाकी सब सहीबा थी। आप किसी तलाकशुदा को, बेवा को शादी करने में क्यों जी कतराते हो? अल्लाह के नबी की किसी भी सुन्नत पर अमल करने में कतराहियत नहीं होना चाहिए आपको। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, खुरैम अल-असदी एक सहाबी रसूल थे। जब नबी ने उनको देखा, उनके बाल इतने लंबे लंबे, उनके बाल लंबे लंबे, उनके पैंट, उनका कपड़ा, उनका इजार टखने के नीचे। अल्लाह के नबी ने देखा, आपने फरमाया खुरैम अल-असदी क्या ही बेहतरीन आदमी है, खुरैम अल-असदी क्या बेहतरीन शख्स है। काश इनके अंदर 2 चीजों की कमी है, अगर ये 2 चीजों को पूरा कर ले बड़ा बेहतरीन आदमी है खुरैम अल-असदी। वो 2 चीजें क्या? इनके बाल जो इतने लंबे लंबे गिरदा कटिंग है, उसे ये कट कर कर अपने बालों को जरा छोटे कर ले, और अपना कपड़ा जो टखने से नीचे लटक रहा है, अगर ये कपड़ा टखने से ऊपर उठा ले, माशाअल्लाह कितने अच्छे हैं खुरैम अल-असदी। ये बात नबी की, ये बात खुरैम अल-असदी तक पहुंच गई। उन्होंने हमेशा हमेशा अपने बाल गिरदा कटिंग करके कान के आधे कान के बराबर कर लिए और अपना कपड़ा टखने से ऊपर कर लिए। जिंदगी में कभी कपड़ा टखने से नीचे नहीं लटकाए, जिंदगी में कभी अपने बाल उतने बड़े नहीं रखे। इसे कहते हैं सुन्नत की इत्तिबा करना, इसे कहते हैं हदीस रसूल पर अमल करना। जैसे ही सुने वैसे ही अमल करना। छोड़ेंगे, देखेंगे, सोचेंगे, करेंगे, अरे वो करने से पहले तू दुनिया से चले गया तो सुन्नत पर अमल कर भाई। सोचेंगे, देखेंगे, वो देखने से पहले, सोचने से पहले अल्लाह तुझे दुनिया से उठा लिया तो। एक बीड़ी छोड़ने होता नहीं हमारे नौजवान को, एक गुटखा खाना छोड़ने नहीं होता हमारे नौजवान को, एक सिगरेट, ये पान, ये जो भी नशेली चीजें हैं ये छोड़ो भाई। नहीं मौलवी साहब, एक कीच एक बार छोड़ा तो टेंशन आ जाता मौलवी साहब, बीपी बढ़ जाती, माइंड काम करता नहीं। वो काम करते रहने 20 सिगरेटा पी तो ना 10 पीले को आना पड़ता, बाद में और एक महीना 5, और एक महीने में 3, और एक महीने में 2, 20 घुटके खातू, 10 घुटके, 5 घुटके, 4 घुटके, एक महीना ऐसा कम कर ले एक आना पड़ता मौलवी साहब। एक कीचक पर छोड़ा तो फिट्स की बीमारी उठको ऐंटलक मरको जा। तुम देखो, अच्छा मरता मरको जा, ऐंटलक मरता मरको जा। अल्लाह तुझे जन्नत तो भी देता, वो छोड़ने से अगर तुझे फिट्स आता, अगर तुझे बीमारी आती, मर को जा, अल्लाह तुझे जन्नत तो भी देता। सहाबा को देखो जी, सहाबा को देखो जी, नबी का ऐलान मदीने के गलियों में होता है, ऐ मदीने वालों, अल्लाह ताला ने कुरान में आयत नाजिल कर दिया, आज से शराब हराम कर दी गई,
शराब हराम हो गई। पहले शराब हराम नहीं थी, शराब के अंदर फायदा कम नुकसान ज्यादा, बस इतना बताया गया था। दूसरा हुक्म यह आया, ला तक़रबुस्सलात व अंतुम सुकारा, जब तुम नशे की हालत में रहो नमाज के करीब मत आओ। तीसरा हुक्म अल्लाह का आ गया, आज से शराब हराम, आज से नशा आवर चीजें हराम। जैसे ही कान में रकात पड़ी, जैसे ही आवाज पड़ी, पीने वाले साहबा पीते बैठे घरों में, कान में आवाज पड़ी, ऐलान करने वाला ऐलान कर रहा, सुनने वाले जी ये बात सही का तो भी नबी बोले कि इनो बोल रही कि अब वो पीने का पी लेंगे, बाद में मस्जिद नबवी में जाकर इंक्वायरी करेंगे। ऐसा नहीं करे साहबा। जैसे ही कान में आवाज पड़ी, किसी के मुंह पर प्याला लगा था, किसी के हलक में घूंट उतर रहा था, कोई जाम भर के दे रहा था, कोई जाम होठों से लगाया था। कुर्बान जाए उन सहाबा पर, क्या सुन्नत की इत्तिबा करते थे वो लोग, क्या सुन्नत की इत्तिबा करते थे वो लोग। जैसे ही मुंह को जाम लगा है, नबी का ऐलान कानों में पड़ा, मुंह से जाम निकाल कर फेंक दिए। जिसके मुंह में था हलक के नीचे नहीं उतारे वो साहबा, कुर्बान जाए उन साहबा पर, मुंह से निकाल कर थूक दिए शराब को। अल्लाह के नबी के साहबा बयान करते हैं, उस दिन मदीने के गलियों में शराब के मटके बरसों बरसों के लाकर ऐसे फोड़ दिए गए, ऐसी शराब बह रही थी गोया उस दिन मदीने के गलियों में मूसलाधार बारिश आया हो, बारिश का पानी सैलाब की शक्ल में बह रहा हो। अल्लाह की कसम उस दिन कोई बारिश नहीं आया, लेकिन सैलाब ज़दा बारिश की शक्ल में उस दिन पुरानी शराब मदीने के गलियों से बह रही थी। इसे कहते हैं सुन्नत की इत्तिबा। इसे कहते हैं जैसे ही हदीस रसूल आ गई, जैसे ही अल्लाह का ऐलान आ गया, कुरान की आयत आ गई, हदीस रसूल आ गई, फौरन एक सेकंड भी देरी किए बिना अमल करना, इसे कहते हैं सुन्नत की इत्तिबा। आज हमारा नौजवान छोड़ भाई ऐसा करना को भाई, सोचेंगे मौलवी साहब, देखेंगे मौलवी साहब, छोड़ेंगे मौलवी साहब। वो छोड़ने से पहले तू दुनिया छोड़े गया तो अल्लाह के पास क्या मुंह दिखाता रे बंदे। हलाल खोर जो मरेगा, शराब पीने वाला जो मरेगा, शराब खोरों में जगाया जाएगा। हलाल खोर जो मरेगा, हलाल खोरों में जगाया जाएगा। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, कहने के लिए और भी बहुत सारी बातें हैं, बस मैं इसी पर अपनी बात खत्म करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करता हूं, मेरा परवरदिगार हम तमाम लोगों को सुन्नत पर सही मानों में चलने, नबी की सीरत को अपनाने, सहाबा के नक्श कदम पर अपनी जान कुर्बान करने की अल्लाह में तौफीक अता फरमाए। आमीन।